سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، بھیج رہا ہے آپ پر سلام اور سلام، بھیج رہا سلام اور سلام، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین، آج میں عرش کا ہم پایا ہوں، تیری محفل میں چلا آیا ہوں، تیری محفل میں چلا آیا ہوں.
اور چند پل چند بل یوں تیری قربت میں کٹے جیسے ایک عمر گزار آیا ہوں جیسے ایک عمر گزارا یا ہوں اور تیرا پیکر ہے کہ ایک حال آئے لوں تیرا پیکر ہے کہ ایک حال حالائے نور جالیوں سے تجھے دیکھ آیا ہوں جالیوں سے تجھے چلا آیا ہوں خامی ایمان ہی نہ ہو کہ میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں چلا آیا ہوں میں کہ بے وقعتوں بے مایا ہوں